قاضی علی عمران خان نے ہمیشہ پرامن رہنے کی بات کی ہے، ہمارے علی عمران خان نے ہمیشہ قانون کی بالادستی کی بات کی ہے، ہمارے اندر کچھ ایسے لوگ شامل کیے جائیں گے جو غلط کام کریں گے، ہم نے جانا ہے دی چوک مطلب اس سے آگے جب تک عمران خان کی اعتماد نہیں ہوں گے، عمران خان کا خدا نہیں ہوگا، ہم نے اس سے آگے کا علاقہ جو عمران خان نے نہیں کہا جانے کے لیے ہم نے اس کی حفاظت کرنی ہے، کیا کر رہی ہے سن لو، یہ ہے پی ٹی آئی کا سپورٹر، یہ ہے پی ٹی آئی کا ورکر، یہ ہے عمران خان کا ٹائیگر، یہ ہے عمران خان کی ٹائیگر، یہ ان کی سوچ ہے، ہم پرامن ہیں، ہمیں پرامن طریقے سے اپنے گھر میں بیٹھنے دو، جو چلا ہے وہاں سے پتہ یہ شروع ہے، شرم کرو، یہ ہمارا ملک ہے، اس ملک کو آزاد کرانے کے لیے ہمارے اباؤ اجداد نے قربانیاں دی ہیں، کسی کا باپ بھی اس ملک کے ہمارے اوپر غلط اظہار مسلط نہیں کر سکتا، سب کا بہت شکریہ، وہ میرے جو ہے ایک مثال قائم کرنی ہے، یہ ہمارے ساتھ جو ظلم ہوا تو فتحیت ہوئی، وہ جو ہو رہی ہے ہمارا دار سے دار ہم دار والے لوگ ہیں، ہم مثال قائم کریں گے انشاءاللہ، ٹھیک ہے انشاءاللہ، یہ منظر آپ دیکھ سکتے ہیں جی، یہ منظر ہے جی نیچوں کی طرف جانے کا، دیکھ سکتے ہیں جی ٹی چوک جانے کا یہ منظر ہے، پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں وہ نکل پڑے ہیں، اور ابھی یہ جو قافلہ ہے یہ ٹی چوک کی جانب روانہ ہو چکا ہے، اور یہ منظر آپ دیکھ سکتے ہیں اللہ ترانہ لگا ہے، اور ایک کثیر تعداد میں پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں وہ ٹی چوک کی جانب روانہ ہو چکے ہیں، اور اب یہ ہزاروں لاکھوں لوگ ڈی چوک کی طرف ہو رہے ہیں۔